को براہ راست بہاولپور لیے چلیں گے جہاں پہ محرم الحرام کے دوران انتظامیہ اور ریسکیو کی ذمہ داریوں کے حوالے سے ریسکیو دفتر بہاولپور میں جلوس اور مجالس کے لائسنس داران کے ساتھ اہم اجلاس جاری ہے۔ سروس ہے اور پیدل دستے ہیں، یہ آپ کے ہر اجتماع کے اوپر ہر موقع پر آپ کے ساتھ رہیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ ہمارا جو سٹاف جو آپ کے ساتھ کام کرے گا، یہ وہ لوگ ہیں جو مقامی ہوں گے اور اپنے علاقے میں اپنی تقاریب کو بھی دیکھیں گے اور ساتھ میں ریسکیو آپریشن کو بھی دیکھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو تمام سٹاف جو ہمارا ریسکیو کا ہے، اس میں سے نئے لوگ بھی ہمارے پاس شامل ہیں، پرانے بھی ہیں، تو یہ لوگ ڈیوٹیز بھی سر انجام دیں گے اور ساتھ میں اندہ سیام میں بالخصوص اپنی بھرپور تیاری کے ساتھ محکمے کی بھی نمائندگی۔ ہم جو ہے یہ چاہتے ہیں کہ جی لوگوں کی ایک تربیت ہم کروا دیں، تو آپ کے ہر بندے کے ذمہ میں لگا رہا ہوں جو ہمارا ریسکیو کا اہلکار ہے یہاں پہ بیٹھا ہوا، آپ نے اپنے ان لوگوں کی جو وہاں پہ موجود ہوں گے ان کی تربیت بھی کرنی ہے، ان کو بالخصوص بتانا ہے کہ کہیں پہ کوئی عزاداری کے دوران، کوئی ماتم زنی کے دوران کسی کو کوئی سیریس انجری ہو جاتی ہے تو اس کو کس طرح مینیج کرنا ہے، کہ ریسکیو کے آنے سے پہلے لوگ کس طرح اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے یہ کس طرح جو ہے یہ لوگوں کو یہ مناظر